والارض والسماء بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعت لیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزقا توام وتمتعہ فیہا طویلا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم جتنے موجود ہو آمین دی تکلیف ذرا سارے فرماؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین وفی الآخرت شفاعت الحسین اللہم اکتبنا من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین اللہم اشرنا تحت لواء الحسین اللہم اشرنا فی زمرۃ الحسین اللہم ادخلنا الجنۃ من باب الحسین برحمتک یا ارحم الراحمین جتنی ممکن ہے اتنی بلند صلوات